اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا یہ کرونا کے حوالے سے پیغام جو ہے ضلع ٹوبہ ٹیک سنگھ کی عوام کے نام ہے۔ کرونا ایک وبا ہے جو کہ متعدی ہے، آپ باہر نکلیں گے ایک دوسرے سے ملے جلیں گے تو یہ پھیلے گی، اور اتنی زیادہ پھیلے گی کہ اس کو کنٹرول کرنا جو ہے نا کافی مشکل ہو جائے گا۔ یہ جو انفورسمنٹ ہے گورنمنٹ کی طرف سے، یہ آپ لوگوں کی جانوں کی حفاظت کے لیے ہے، یہ محدود وقت کے لیے ہے، اس کی پابندی کریں۔ گورنمنٹ کی جو ڈائریکشنز ہیں کہ آپ باہر نہ نکلیں، لوگوں سے ملے جلیں نہ، اور کچھ عرصہ کے لیے گوشہ نشین رہیں، یہ آپ کی صحت اور زندگی کی ضمانت ہے۔ پولیس بھی اس چیز کی انفورسمنٹ صرف آپ لوگوں کی بہتری کے لیے کر رہی ہے۔ دوسرا، جو معاشرتی طور پر آپ کی ذمہ داریاں ہیں وہ مختلف افراد کی یہ ہیں کہ وہ باہر نکلنے سے اجتناب کریں، جو فیملیز کی ہیں وہ یہ کہ اپنی فیملی کو کنٹرول کریں، بچوں کو اس طرح باہر پلے گراؤنڈز میں اور اکٹھا نہ ہونے دیں۔ اسی طرح جو صاحب حیثیت لوگ ہیں ان کی ذمہ داری ہے کہ اپنے محلے میں ارد گرد کے لوگوں پہ نظر رکھیں، جو اس پابندیوں کی وجہ سے ابھی باہر نہیں نکل سکتے، ان کی ضروریات کا خیال رکھنا بھی آپ کی معاشرتی اور مذہبی ذمہ داری ہے۔ اسی طرح جو ہمارے علماء کرام ہیں وہ اس چیز پر نظر رکھیں کہ مسجد کو ہم اویئرنیس کا ایک پلیٹ فارم بنا لیں، مساجد سے اعلانات لوگوں کی اویئرنیس کے حوالے سے ہمیں لوگوں کو بتانا ہے کہ یہ کس طرح ہم اس سے بچ سکتے ہیں۔ میڈیا کے جو لوگ ہیں وہ آلریڈی کام کر رہے ہیں، فیلڈ میں ہیں، ان کی کنٹریبیوشن بھی بہت زیادہ ہے، ان کے اویئرنیس پروگرامز جو چینلز وغیرہ پہ چل رہے ہیں ان کو بھی بغور دیکھیں اور ان پر عمل کریں۔ انشاءاللہ تعالی ہم سارے مل کے بحثیت پاکستانی، بحثیت ایک قوم، اس وبا سے لڑیں گے اور اس کو جلد ہی شکست دیں گے۔ یہ ایک محدود وقت کے لیے ہے، ایک انشاءاللہ تعالی دائمی ہمارے لیے آزمائش نہیں ہوگی۔ پاکستان زندہ باد، اور اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔